वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का स्ट्रेटेजिक इदारों के अलावा तमाम हुकूमती मलकियती इदारों की निजकारी का ऐलान। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, स्ट्रेटेजिक इदारों के अलावा तमाम रियासती इदारों की निजकारी होगी, चाहे वो मुनाफा बख्श हैं या खसारा ज़दा। वज़ीर-ए-आज़म का तमाम वफाकी वज़ारतों के इस हवाले से ज़रूरी कार्रवाई और निजकारी कमीशन से ताउन की हिदायत। हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं बल्कि कारोबार और सरमायाकारी दोस्त माहौल फराहम करना है। हुकूमती मलकियती इदारों की निजकारी से टैक्स दहिंदगान के पैसे की बचत होगी, सर्विसेज की फराहमी का मयार बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात मंजूर होने के बाद एहतजाज और हड़ताल खत्म। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म के ज़ेर सदारत इजलास में अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात मंजूर किए गए थे। गुज़िश्ता रोज़ मुख्तलिफ मकामात पर झड़पों के दौरान 3 अफराद जाँ बहक और मुतादिद ज़ख्मी हुए थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर के लिए बड़ा रिलीफ पैकेज, 23 अरब रुपए मंजूर, रकम फौरी जारी करने की हिदायत। अवामी एक्शन कमेटी के तमाम मुतालबात मंजूर। 100 यूनिट तक घरेलू सार्फिन के लिए बिजली की कीमत 3 रुपए यूनिट मुकर्रर, 300 यूनिट तक 5 और ज़ायद यूनिट पर 6 रुपए कीमत होगी। 1 से 300 यूनिट तक कमर्शियल रेट 10 रुपए, 300 से ज़ायद पर 15 रुपए मुकर्रर। आज़ाद कश्मीर में आटे की फी मन कीमत 2000 रुपए मुकर्रर। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर कहते हैं कि मामलात हल करने के लिए फौज के सरबराह ने अहम किरदार अदा किया। सरबराह पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ का PAF एयर वॉर कॉलेज इंस्टीट्यूट फैसल का दौरा। कॉलेज के सदर एयर वाइस मार्शल आमिर शहजाद ने नेवल चीफ का इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक मुअस्सस मेहमान की आला तालीमी मयार बरकरार रखने पर इदारे के असातिज़ा की तारीफ। मुस्तकबिल की फौजी क़यादत को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने की ज़रूरत पर जोर। नेवल चीफ ने दिफाए वतन के लिए पाक फ़िज़ाइया के किरदार कुर्बानियों को सराहा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत आब पाक अथॉरिटी से मुतालिक ख़ुसूसी इजलास। पंजाब भर में 5027 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स की सूरत हाल पर रिपोर्ट पेश। तमाम फिल्ट्रेशन प्लांट्स का इंतज़ाम एक ही अथॉरिटी के सपुर्द करने का असूली फैसला। मरियम नवाज की खारे पानी वाले इलाकों में तरजीही बुनियादों पर नए फिल्टर प्लांट लगाने की हिदायत। कहा, शहरियों को साफ पानी की फराहमी के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएँ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का अयूब खान की लाश कब्र से निकाल के फांसी देने का मुतालबा। कहते हैं, आइन तोड़ने वालों के खिलाफ आर्टिकल 6 लगना चाहिए। शुरुआत अयूब खान से होनी चाहिए जिसने सबसे पहला मार्शल लॉ लगाया। शुरू से आज तक आइन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान अपोजिशन का हंगामा और शोर शराबा। कराची में मैट्रिक इम्तिहानात, पर्चा लीक होने की रिवायत बरकरार। नवी जमात का केमिस्ट्री का पर्चा शुरू होने से पहले सोशल मीडिया पर वायरल। बोर्ड इंतजामिया नकल माफिया के आगे बेबस। व्हाट्सएप ग्रुप्स में नकल माफिया ने हलशुदा पर्चा भी जारी कर दिया। पेट्रोल 12 रुपए फी लीटर सस्ता होने का इम्कान। डीजल की कीमत में 9 रुपए 70 पैसे कमी मुतवक्के। ओगरा 15 मई को समरी वजारत खजाना को अरसाल करेगी। मंजूरी की सूरत में नई कीमतों का इतलाक 16 मई से होगा। और पाकिस्तान और आयरलैंड के दरमियान तीसरा और आखिरी T20 मैच आज खेला जाएगा। दोनों टीमों के दरमियान 3 मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर। पाकिस्तान ने दूसरे T20 में आयरलैंड को 7 विकेटों से हरा दिया।
جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے آزاد کشمیر میں ہڑتال اور احتجاج ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس سے پہلے حکومت نے مظاہرین کے تمام مطالبات مان لیے تھے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے آزاد کشمیر میں ہڑتال اور احتجاج ختم کرنے کا اعلان کیا۔ یاد رہے کہ تقریباً 4 دن یہ احتجاج اور ہڑتال کا سلسلہ جاری رہا تھا اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اپنے مطالبات پیش کیے جس سے حکومت نے منظور کر لیا۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے آزاد کشمیر میں ہڑتال اور احتجاج ختم کرنے کا اعلان کر دیا اور اس سے پہلے حکومت نے مظاہرین کے تمام مطالبات مان لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وزارت نجکاری اور نجکاری کمیشن کے امور کے حوالے سے اہم جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم کا اسٹریٹجک ریاستی ملکیتی اداروں کے علاوہ دیگر تمام حکومتی ملکیتی اداروں کی نجکاری کا اعلان۔ محسوسہ اسٹریٹجک ریاستی اداروں کے دیگر تمام ریاستی ملکیتی ادارے چاہے وہ منافع بخش ہیں یا خسارہ زدہ پرائیویٹائز کر دیا جائے۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم نے تمام وفاقی وزارتوں کو ضروری کارروائی اور نجکاری کمیشن سے تعاون کی ہدایت کی۔ حکومت کا کام کاروبار کرنا نہیں بلکہ کاروبار اور سرمایہ کاری دوست ماحول یقینی بنانا ہے۔ حکومتی ملکیت اداروں کی نجکاری سے ٹیکس دہندگان کے پیسے کی بچت ہوگی۔ وزیر اعظم کی PIA کی نجکاری کے حوالے سے بیڈنگ کو ٹیلی ویژن پر براہ راست نشر کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وزارت نجکاری اور نجکاری کمیشن کے امور کے حوالے سے اہم جائزہ اجلاس ہوا۔ اور اب خبر کاروبار کی دنیا سے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان برقرار۔ انڈیکس میں 720 پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس 74,000 پوائنٹس کی سطح عبور کر گیا۔ انڈیکس کی 74,328 پوائنٹس پر ٹریڈنگ جاری ہے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان برقرار۔ انڈیکس میں 720 پوائنٹس کا اضافہ ہوا اور انڈیکس 74,000 پوائنٹس کی سطح عبور کر گیا۔ انڈیکس کی 74,328 پوائنٹس پر ٹریڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ کو بتائیں پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان برقرار ہے اور انڈیکس میں 720 پوائنٹس کا اضافہ ہوا، 74,000 پوائنٹس کی سطح عبور کر گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں احتشام مفتی سے۔ جی احتشام، بتائیے گا۔ جی خام تیل کی عالمی قیمتوں میں مسلسل کمی کے رجحان سے مقامی سطح پر بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی سے مہنگائی میں کمی، آٹو موبائل سیکٹر کے سیلز بڑھنے اور IMF کے اگلے پروگرام میں شمولیت کے لیے تگ و دو سے غیر ملکیوں کے اعتماد کے نتیجے میں قلیل مدتی سرمایہ کاری 84% کے اضافے سے 2.5 سال کی بلند ترین سطح پر آنے جیسے عوامل کے باعث پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج بھی بڑی نوعیت کی تیزی دیکھی جا رہی ہے، جس سے انڈیکس کی 74,000 پوائنٹس کی بلند ترین سطح ایک بار پھر عبور ہو گئی ہے اور فی الوقت 100 انڈیکس 720 پوائنٹس کے اضافے سے 74,519 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے، جبکہ کاروباری حجم 16 کروڑ 18 لاکھ سے زائد حصص کے سودوں پر مشتمل ہے۔ IMF کی سال 2027 تک مہنگائی کی شرح 6.5% پر آنے اور آئندہ 4 سال میں GDP نمو بڑھنے کی پیش گوئیوں سے مقامی و غیر ملکی انویسٹرز کے اعتماد کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں، جس سے کیپٹل مارکیٹ میں شعبہ جاتی بنیادوں پر سرمایہ کاری بڑھ رہی ہے اور مارکیٹ بلندیوں کے نئے ریکارڈز بنا رہی ہے۔ جی صحیح، بہت شکریہ احتشام مفتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت آب پاک اتھارٹی سے متعلق خصوصی اجلاس۔ پنجاب بھر میں 5,027 واٹر فلٹریشن پلانٹس کی صورتحال پر رپورٹ پیش۔ تمام فلٹریشن پلانٹس کا انتظام ایک ہی اتھارٹی کے سپرد کرنے کا اصولی فیصلہ۔ کھارے والے علاقوں میں ترجیحی بنیادوں پر نئے فلٹریشن پلانٹ لگانے کی ہدایت۔ شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں، یہ کہنا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت آب پاک اتھارٹی سے متعلق خصوصی اجلاس۔ پنجاب بھر میں 5,027 واٹر فلٹریشن پلانٹس کی صورتحال پر رپورٹ پیش کی گئی۔ تمام فلٹریشن پلانٹس کا انتظام ایک ہی اتھارٹی کے سپرد کرنے کا اصولی فیصلہ کیا گیا۔